अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जिन्होंने हमें इल्म का राह दिखाई। नाज़रीन इकराम, सियासी मामलात अपनी जगह, पाकिस्तान के सियासी मामलात अपनी जगह, यहाँ के मामलात जो है जैसे मैंने पहले बताया एक व्लॉग में कि हुकूमती ईवानों में भी नाज़ानदोस्त मौजूद हैं, और अपोजिशन यही कहती थी कि ये अपने भार से गिर जाएंगे। हालांकि उसने बड़ी कोशिशें की, 4 साल के बाद भी वो अभी भी यही कह रही है कि अपने भार से गिर जाएंगे, तो वो चांसेस अपनी जगह। लेकिन अगर आप देखें तो बरतानिया में भी वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ जो उनकी अपनी पार्टी है उसने बगावत कर दी है, वहाँ भी ऐसे ही मामलात हैं। अब मैं बरतानिया के हवाले से आपको एक ख़बर देने जा रहा हूँ, और वो ख़बर ये है कि पाकिस्तान का एक भगोड़ा अपने अंजाम को पहुँचने वाला है, उसका आखिरी वक्त आ गया है, और चंद दिनों में ही सारे काम होने वाले हैं। कौन है, क्या है, कैसे है, इसके बारे में आपको तफसीलात से आगाह करूँगा। लेकिन पहले आपसे गुजारिश है कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें, ताकि हमारा और आपका राब्ता जो है वो कायम दायम रहे, और अपनी कीमती राय का भी इजहार करें ताकि हमें पता लगता रहे कि हम किस अंदाज में बात कर रहे हैं और आप क्या चाहते हैं। नाज़रीन हम एक भगोड़ा, बल्कि कई भगोड़े लंदन में बैठे हुए हैं। उसमें हुकूमत तो सिर्फ नाम लेती है नवाज़ शरीफ का, इसहाक डार का भी नाम भूल गई, सलमान शहबाज का नाम भी भूल गई, बाकी भी नाम भूल गई, सिर्फ नवाज़ शरीफ करती। लेकिन एक बड़ा भगोड़ा जो बैठा हुआ है, जिसने बड़ा जुल्म ढाया था, जिसने स्टूडेंट लाइफ से सियासत शुरू की थी, और उसके बाद वो कौमी सतह पे आया, लेकिन खुद वो डॉन बन के पीछे बैठा रहा, और उसने लोगों के हाथों से काम कराए, कत्ल व गारत कराई, खूनी इनकलाब लाने की कोशिश की, लेकिन वो इनकलाब नहीं था बल्कि साजिशें थी, खूनी शामें, यानी हमारा जो रोशनी का शहर था कराची, उसका अमन बर्बाद कर दिया। मेरी मुराद जिससे भी है वो आप समझ गए होंगे, वो अल्ताफ़ भाई से। अल्ताफ़ भाई ने बड़ी एक जमात बनाई, और जनरल ज़िया साहब का तोहफ़ा था ये हमें आमराना दौर का, क्योंकि वहाँ पीपल्स पार्टी से निपटना था उन्होंने, और जमात इस्लामी से निपटना था, इसलिए उन्होंने एक चीज़ ला के खड़ी कर दी। मैं अक्सर कहा करता हूँ, बल्कि ये एक हकीकत है कि ज़बान के नाम पर, रंग के नाम पर, मज़हब के नाम पर जो लड़ाइयाँ शुरू की जाती हैं उनकी इंतहा कोई नहीं होती, फिर वो मामलात बहुत गड़बड़ हो जाते हैं। इस वक्त जो है वो अल्ताफ़ भाई जो है वो लंदन में, एक दफ़ा उनका ट्रायल हो चुका है मनी लॉन्ड्रिंग में, उसमें वो छूट गया। लेकिन अब शर अंगेज़ तकरीर के हवाले से हुकूमत बरतानिया ने एक जोश दिखाया है, यानी करवट ली है, और वो उनको लाके अदालत में खड़ा करने वाली है। 31 जनवरी से ये ट्रायल शुरू होगा, और फिर जो वहाँ के लोग हैं, जो वहाँ के लायर हैं, ये खबर ब्रेक की है हमारे दोस्त छोटे भाई मुबशर लुकमान ने। लेकिन जब मैंने दोस्तों से पूछा तो उन्होंने कहा कि बात ये है कि अब आहिस्ता आहिस्ता अल्ताफ़ हुसैन के करीब से लोग जो है दूर हो गए, और वहाँ का कानून जो है वो ऐसी गिरफ्त में लाना चाहता है। तो लगता ये है कि चूँकि मनी लॉन्ड्रिंग में ये बच गए, लिहाजा हुकूमत ने ऐसे जो शवाहिद हैं इकट्ठे कर लिए हैं, जिसके लिए अब ये ट्रायल होने लगा है शरअंगेज़ तकरीर का, कि बरतानिया में बैठ के उन्हें शरअंगेज़ी की है। तो उसका अब हुआ क्या, ये दबाव कहाँ से हुआ, ये अचानक क्यों हो गया, आप भी सोचेंगे, मैं भी सोच रहा था। मैंने तहकीक की, फिर पता ये लगा कि सैकड़ों लोगों ने हुकूमत बरतानिया, जो वहाँ के शहरी हो चुके हैं, पाकिस्तानी नसाद हैं, उन्होंने हुकूमत बरतानिया को ख़त लिखा कि जनाब एक बंदा शरअंगेज़ी आपकी सरज़मीन पे बैठ के कर रहा है, और हमारे वतन का जो है वो अमन तबाह कर रहा है, करने की कोशिश कर रहा है। बल्कि वो तो कभी हिंदुज़म की बात करता है, कभी किसी जैसे होश व हवास में नहीं है, तो आपने उसको सज़ा क्यों नहीं दी। अब 31 से ट्रायल ये होने लगा है, और कहते हैं, बताने वाले जो ज़िम्मेदार हैं क़ानूनी माहिरीन, उनका कहना ये है कि ये जो है ये कम अज़ कम 3 या 5 दिन में ये फ़ैसला सामने आ जाएगा। उनके पास शवाहिद मौजूद हैं, और अगर शवाहिद मौजूद हैं और ठोस हैं, तो फिर अल्ताफ़ भाई का आखिरी वक्त होगा कि उनको सज़ा ज़रूर मिलेगी। सज़ा क्या है, इस बात की सज़ा 2 से लेके 6 साल तक की कैद है, और कैद भी कहाँ, नज़रबंदी नहीं है जिस तरह पहले वो ऐश करते रहे, अपने घर में नज़रबंद रहे, उस तरह अंदाज नहीं है। अब उनको आम जेल में आम कैदियों के साथ होगा।
اب دیکھنا یہ آگے کیا مسئلہ ہوگا، آگے ہمارا آگے ہو سکتی ہے کیونکہ ماشاءاللہ وہ بڑے صلاحیتوں والے ہیں، تو وہاں عام قیدی ان کے ساتھ کیا سلوک کرتے ہیں یا وہ عام قیدیوں کے ساتھ کیا سلوک کرتے ہیں، یہ تو وقت بتائے گا۔ لیکن جو حالات بن رہے ہیں اس میں یہ ہو رہا ہے کہ پاکستانی بھگوڑے کو کچھ سزا ملنے والی ہے۔ نواز شریف کو فی الحال اس لیے نہیں کہ اگر ایک تو میں نے پہلے بھی کہا اور بار بار کہتا ہوں کہ پاکستان کا اور برطانیہ کے جو ہیں درمیان کوئی معاہدہ ایسا نہیں ہے کہ قیدیوں کی، مجرموں کی ایک دوسرے کو واپسی ہو سکے۔ نمبر ایک، اگر ہو بھی جاتا ہے یہ معاہدے کی ضرورت ہے اور ہر دور میں اس کو مطلب سمجھا گیا کہ اس کی ضرورت ہے، لیکن اگر ہو بھی گیا تو اس میں مجرم لوگ جو ہیں، جو جرائم پیش ہیں، ان کے بارے میں ہوتا ہے۔ یہ اس قسم کے جو سیاسی پناہ گزیر ہوتے ہیں ان پر ذرا رعایت کی جاتی ہے۔ اچھا وہ بھی ہو گیا، اگر اس میں وہ بھی طے ہو گیا، اس حکومت نے کر لیا، ان کا داؤ چل گیا، تب بھی برطانوی قانون کے مطابق، وہاں کی روایات کے مطابق بہت سی شرائط عائد کی جائیں گی کہ ان کی تذلیل نہیں کی جائے گی لے جا کے، ان کا علاج جو ہے وہ کس انداز میں وہاں ہوگا، کہاں ہوگا، کیسے ہوگا، ان کے رشتہ داروں کو کس طرح ملنے دیا جائے گا کہ نہیں دیا جائے گا، یعنی ایک لمبا پروسیس ہے۔ نمبر ایک تو فی الحال یہی پروسیس لمبا ہے کہ معاہدہ آپ کا اور برطانیہ کا نہیں ہے تو وہ ہو جائے۔ اس کے بعد کی جو باتیں ہیں، برطانیہ کبھی بھی بغیر شرائط کے نہیں کسی کو قیدی حوالے کرتا، کسی مجرم کو حوالے نہیں کرتا، اور خاص طور پہ سیاسی لوگوں کو۔ صرف سرمایہ دار جو ہیں وہ کچھ لوگوں کو چھوڑا ہے، اس نے رشین ریاستوں کے سرمایہ داروں کو چھوڑا ہے، واپس کیا ہے، چھوڑا سے مراد یہ ہے کہ وہاں سے نکالا ہے، لیکن وہ بھی وہ لوگ ہیں جو اس میں کسی نہ کسی جگہ گھپلے میں شامل تھے، سب کچھ تھے۔ معاشی معاملات میں میں کہتا ہوں جیسے الطاف حسین کے پیسے جو ہیں وہ برطانیہ کی معیشت میں کام آئے، اسی طرح جو بھی بھاگ کے وہاں جاتا ہے، جو بھی لٹیرا وہاں جاتا ہے، جو بھی کرپٹ آدمی جاتا ہے، کسی بھی ملک سے تعلق ہو، کسی بھی سرزمین سے اس کا تعلق ہو، یقینی بات ہے کہ وہ جو سرمایہ لے کے وہاں جاتا ہے جائز ناجائز طریقے سے، اس کا معاشی میدان میں فائدہ ہوتا ہے برطانیہ کو۔ تو برطانیہ کے اپنے قوانین ہیں، وہاں پاکستان کے قوانین نہیں چلتے کہ خط لکھا جائے اور جناب اس پہ کارروائی ہو جائے، یا چند سیکنڈ کے لیے آپ سزا دی جائے اور چند سیکنڈ کے بعد عدالت جو ہے وہ برخاست ہو جائے اور اس کو سزا ہو جائے اور وزیر اعظم اتر جائے، یا اپنے جس طرح ایک کیس میں آپ نے پکڑا پاناما میں، اٹک جیل پہنچایا، لیکن اس کے بعد آپ نے اقامہ میں کہ جی اس نے اقامہ حاصل کیا، بیٹے کی نے جو نوکری کر رہا تھا اس کا پیسے نہیں بتائے، الیکشن کے وقت اس نے بتایا نہیں ہے گوشواروں میں۔ تو بھائی معاملات تو ایسے ہیں کہ اب جو موجودہ پارلیمنٹ کے اندر موجود ہیں، ہمارے تو معاملات ہی بہت گڑبڑ ہیں، جو پارلیمنٹ میں موجود ہے اس میں سے 150 افراد، منتخب افراد اپنے گوشوارے الیکشن کمیشن کو نہیں دیتے۔ اب الیکشن کمیشن نے ان کو معطلی کی ان کی کہ وہ کسی کارروائی میں حصہ نہیں لے سکتے، تو 10 سے 12 آدمیوں نے، یعنی 1 درجن آدمیوں نے، جس میں حکومتیں بھی شامل ہیں، دوسرے بھی ہیں، تو صرف انہوں نے اپنے گوشوارے جمع کرائے۔ جہاں ذمہ دار لوگ اپنے گوشوارے جمع نہ کرائیں، اپنے بتائیں نا کہ ان آؤٹس کیا ہے، ان کے پیسے کہاں سے آ رہے ہیں، انکم کیا ہے، سب کچھ ہے، اور اپنا انکم ٹیکس میں غبن کریں، وہاں دوسروں کا جو بھاگ جائے ان کا کیا کریں گے۔ لیکن خبر یہی ہے کہ الطاف حسین اپنے انجام کو پہنچنے والے ہیں۔ انہوں نے جتنی قتل و غارت گری کی، جتنی ان کی آہیں ان کے پیچھا کر رہی تھیں، اب وہ بر آنے والی ہیں اور ان کو سزا ملنے والی ہے برطانوی حکومت کی جانب سے۔ پاکستانی حکومت ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکی، نہ انہیں واپس لا سکی، نہ کچھ کیا، لیکن برطانیہ کی حکومت یہ کر رہی ہے، اور وہاں کے قوانین جو ہیں وہ مختلف ہیں۔ اب جس طرح میں نے کہا نا، پاکستانی نژاد شہریوں نے، وہاں کے برطانوی شہریوں نے دباؤ ڈالا حکومت پر، اور حکومت اس لائن پہ آ گئی، اس نہج پہ پہنچ گئی ہے کہ اب کچھ نہ کچھ اس کا فیصلہ کیا جائے کہ الطاف بھائی نے جو برطانیہ میں بیٹھ کے شرانگیزی پھیلانے کی کوشش کی، جہاں انہیں پچھلی معاملات تو گڑبڑ ختم ہو گیا، اب جو معاملات ہیں وہ یہ شرانگیزی کا ہے، شرانگیز تقریر کا ہے، اس پہ پکڑ ہونے والی ہے، اور زیادہ دیر نہیں ہے۔ آج جب میں یہ ویلاگ ریکارڈ کر رہا ہوں تو 20 تاریخ ہے، تو 20 نہیں، آج نہیں تو کل ہی آپ تک پہنچ جائے گا۔ لیکن دن کتنے ہیں؟ 10 دن یہ ہیں، اور 3 4 5 دن اور ہیں، یعنی 15 دن کے اندر اندر جو ہے الطاف حسین کا آخری وقت آنے والا ہے، اور وہ اپنے انجام کو پہنچ جائیں گے۔ یہی تھی آج کی خبر، یہی تھا مسائل، میں آگاہ کیا، کیونکہ اپنے حالات سے آگاہ ہونا چاہیے۔ بہت سے لوگ یہاں بھی چاہتے ہیں کہ ایسا شخص جو ملک کے خلاف سرگرمیوں میں مبتلا، اس کو سزا ملنی چاہیے،
یقینی بات ہے آپ کی بھی یہی رائے ہوگی، میری بھی یہی رائے ہے کہ اگر چاہے میں ہوں یا آپ ہوں، اگر اس قسم کی کہ مملکت کے خلاف، اپنی دھرتی کے خلاف سازش کرتا ہے تو اسے کیفر کردار تک پہنچنا چاہیے۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست یہی ہے کہ IANN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کریں۔ پاکستان خوشحالی کی راہ پر گامزن ہو، آپ ترقی کریں، آپ سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔